नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सूरत हाल दिन ब दिन इबहम का शिकार होती जा रही है। कन्फ्यूजन है कि बढ़ता जा रहा है। हमने सोचा था कि इंतखाबात होंगे, इंतखाबात से पहले कुछ कन्फ्यूजन था। एक अबूरी हुकूमत थी, डिसीजन नहीं हो रहे थे, बैनुल-अक़वामी इदारे आप पर कोई बहुत ज़्यादा ट्रस्ट नहीं कर रहे थे। IMF के कुछ मामला थे जो तय होने थे। मुल्क में भी अवाम में गू-मगू की कैफियत थी। सोचा था कि इंतखाबात होंगे तो मामलात हल हो जाएंगे। जमहूरी ममालिक में यही होता है कि जब भी कोई आइनी बहरान हो, अवाम का एतमाद मुतज़लज़ल हो, तो उसके बाद फिर आप बात करें इंतखाबात की, वोट डालें और अवाम जिसके हक में वोट डालें वो पार्टी जीत जाए। और उसके बाद क्लियर मैंडेट मिलता है, कोई एक पार्टी मुंतखब होती है और उसको मैंडेट मिलता है, वो हुकूमत बनाती है। और उसके बाद की जो रकाबतें कुल्फतें होती हैं लोग उसे भूल जाते हैं। एक नए सिरे से ज़िंदगी का आगाज़ होता है और फिर लोग हंसी खुशी ज़िंदगी बसर करने लग जाते हैं। पाकिस्तान में मामला 2024 के इंतखाबात के बाद बिल्कुल उल्टा हुआ। इंतखाबात के बाद जो कुछ सीधा होना था वो सब कुछ उल्टा हो गया। ना किसी पार्टी को क्लियर मैंडेट मिला, ना हुकूमत साजी की तरफ कोई पेशरफ्त नज़र आ रही है। धांधली के इल्ज़ामात हैं तो हर पार्टी लगा रही है। हर सूबे में किसी न किसी को कोई शिकायत है। हर जमात अपने मनसब से थोड़ा सा ज़रूर ही ली है। किसी को समझ नहीं आ रही कि करना क्या है, हुकूमत किसकी बनेगी, वज़ीर आज़म किसका होगा, काबीना साजी किस तरह होगी। लोग हुकूमत बनाने के लिए कह रहे हैं लेकिन कोई वज़ीर आज़म का ओहदा नहीं लेना चाह रहा। ख्वाजा साद रफ़ीक ने किसी ज़माने में असम्बली के फ्लोर पर तकरीर करते हुए कहा था कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क बनाने की कोशिश की जा रही है जहां आप झोलियां उठा उठा कर किसी को वज़ीर आज़म बनाने की कोशिश करेंगे और कोई वज़ारत उज़्मा लेने की हिम्मत नहीं करेगा। तो मुबारक हो इस मुल्क के मंसूबा साज़ों को, इस मुल्क के सियासी साइंसदानों को कि उन्होंने पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क बना दिया है। ये जिस नौकरी की हम बात कर रहे हैं कोई चपड़ासी की नौकरी नहीं है, ये कोई दर्जा चहारों की नौकरी नहीं है, ये किसी लोअर ग्रेड के मुलाजिम की नौकरी नहीं है, ये वज़ीर आज़म पाकिस्तान की नौकरी है। और कोई भी इसके ऊपर आने को तैयार नहीं है, इसलिए कि उसको पता है ना उसके पास अवाम को देने के लिए कुछ है, और जो भी इस मसनद पर बैठेगा वो ख़ुद भी ख़त्म हो जाएगा, उसकी पार्टी भी शदीद ख़तरे में आएगी। क्योंकि उसके पास अब ये नारा भी नहीं बचा कि हम सियासत नहीं रियासत बचाने आए हैं। वो 16 महीने ये सब कुछ करके दिखा चुके हैं। अब मामलात उससे ज़्यादा ख़राब कशीदा हो चुके हैं। अब बचाने के लिए कुछ भी नहीं रहा, अब तो दस्तार भी सर पर नहीं रही। तो मामलात बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए हैं। आज की ख़बरें अगर हम देखते हैं तो ज़्यादातर ख़बरें तो इसी के हवाले से गर्दिश कर रही हैं कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के जो मामलात हैं वो ताअत्तुल का शिकार हैं, कुछ क्लियरिटी नहीं मिल रही है। और बिलावल भुट्टो कह रहे हैं कि हम उनकी मर्ज़ी से हुकूमत नहीं बनाएंगे और अगर हुकूमत में आएंगे तो अपनी शराइत पर आएंगे। मैं आपको बताता हूँ उनकी शराइत क्या है। उनकी शराइत ये है कि सारे आइनी ओहदे हमें दे दीजिए, गवर्नर भी हमारा, सदर भी हमारा, स्पीकर भी हमारा, और जो है चेयरमैन सेनेट भी हमारा। हर वो ओहदा जिसका आइन से ताल्लुक़ है, जिसने 5 साल तक रहना है, वो हमारा। हर वो ओहदा जो ज़रा लर्ज़ा बरंदाम है, जो ज़रा जिसकी कुर्सी हिली हुई है, जिसने साल डेढ़ के बाद जिसके जाने का खदशा है, वो ओहदा उनका। हमने ना वज़ीर बनाने के पीछे पीपल्स पार्टी के मसला लॉजिक साइकोलॉजिकल भी है। वज़ीर बनाने के पीछे मसला ये है कि बिलावल भुट्टो खुद तो वज़ीर बनने नहीं चाहते, उनकी साख को, पार्टी की साख को बहुत नुकसान पहुंचा है। वो वज़ीर ख़ारजा बने, उन्होंने ताल्लुकात बनाए, पाकिस्तान का केस बहुत अच्छे तरीके से डिफेंड किया, लेकिन थे तो शहबाज शरीफ उनके बॉस। तो शहबाज शरीफ आगे बढ़ते थे और बिलावल भुट्टो उनके पीछे चलते थे। तो ये बात लोगों को पसंद नहीं आती थी। पार्टी के जियाले कहते थे आप नौकर लगे हैं शहबाज शरीफ के। अच्छा चले, बिलावल भुट्टो हुकूमत में नहीं आते, वफाकी वजारत में नहीं लेते, लेकिन बाकी लोग तो वजारत ले सकते हैं, उन्हें क्या मसला है।
مسئلہ یہ ہے کہ بلاول بھٹو اپوزیشن میں بیٹھنا چاہتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بلاول بھٹو کو اپوزیشن میں کیا ایسی چیز نظر آ رہی ہے جو حکومت میں نظر نہیں آ رہی؟ حکومت میں انہیں سب کچھ نظر آنا چاہیے تھا، وزارتوں کے پیچھے تو لوگ جانیں قربان کر دیتے ہیں۔ اب معاملے کو سمجھیں۔ بلاول بھٹو نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ میں وزیر اعظم بنوں گا لیکن جب مجھے عوام منتخب کریں گے۔ انہوں نے اس فارمولے کو بھی رد کیا کہ 3 سال وزیر اعظم شہباز شریف رہیں گے، 2 سال بلاول بھٹو بن جائے۔ انہوں نے کہا نہ چاند نہ انج نہیں، کہ جب لوگ مجھے منتخب کریں گے۔ بلاول بھٹو کو پتا ہے کہ عمران خان کتنی کثیر تعداد میں منتخب ہو جائیں، سیٹیں لے لیں، 9 مئی کے بعد ان کا سیاسی مستقبل اس ملک میں مخدوش ہے۔ اس ملک میں وہ سیاسی طور پر کبھی بھی ایک کامیاب سیاستدان نہیں ہو سکتے۔ اس ملک میں ان کی سیاست اور ان کا طرز سیاست کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اس لیے بلاول بھٹو اپنی تقریروں میں یہ کہا کرتے تھے، الیکشن سے پہلے ہم ملک میں کوئی سیاسی قیدی جیلوں میں نہیں چھوڑیں گے۔ بلاول بھٹو نے طرز سیاست اور سیاست میں لہجہ بھی وہی اختیار کیا جو عمران خان کا تھا۔ بلاول بھٹو دھیرے دھیرے پی ٹی آئی کے نوجوان ووٹر کو اپنی طرف ملتفت کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ نون لیگ انہیں اپنی طرف اٹریکٹ کرنے میں بری طرح شدت سے ناکام رہی ہے۔ بلاول بھٹو کا ٹارگٹ 2024 میں وزیر اعظم بننا نہیں ہے۔ بلاول بھٹو کا ٹارگٹ 2028 میں 29 میں وزیر اعظم بننا ہے، اور اس کے لیے انہیں پی ٹی آئی کے ووٹر کی اور نوجوان ووٹر کی ضرورت پڑے گی، جو کہ تھوڑا سا ماڈرن ہے، پی ایم ایل این کی طرح دقیانوس قسم کی کیمپین نہیں چلاتا۔ تو یہی تعطل کا شکار ہے، اور ابھی تک کوئی خبر نہیں ملی۔ بار بار اس بارے میں خبریں آ رہی ہیں کہ کوئی بریک تھرو ہو جائے گا، لیکن ابھی تک کوئی بریک تھرو نہیں ہوا۔ دوسرا، خبریں کچھ یہ بھی ہیں کہ دھاندلی کے حوالے سے، کہ جو 2 سینیٹرز ہیں، طاہر بزنجو اور سینیٹر مشتاق احمد، دونوں کا تعلق پی ٹی آئی سے نہیں ہے، دونوں نے چیف الیکشن کمشنر کے استعفے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اس شخص کے سامنے بڑی شدید دھاندلی ہوئی، اس شخص کی کرسی کے نیچے، تو یہ جناب استعفیٰ دے دیں۔ اچھا، صرف یہاں پر بات نہیں رہی، اس کے علاوہ بیرسٹر گوہر وغیرہ نے بھی آج پریس کانفرنس کی، اور انہوں نے بھی کہا، پی ٹی آئی نے بھی، کہ ہم چیف الیکشن کمشنر کے استعفے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ اب پریشر بڑھنا شروع ہو گیا ہے۔ اب پی ٹی آئی کے ساتھ جو جماعتیں ملی ہیں، وہ ایک افسر کو، چیف الیکشن کمشنر ایک افسر ہی ہیں، ان کے استعفے کا مطالبہ کرنا شروع کر دیا ہے، جو کہ کافی شدید ہوتا جا رہا ہے، اور یہ اب ان کے لیے بات مشکل ہوتی جا رہی ہے۔ کوئی پتہ نہیں کہ کسی سٹیج پر وہ پریشر سے تنگ آ کر کوئی فیصلہ کر لیں، جیسا کمشنر نے کیا تھا، لیکن وہ کمشنر والا فیصلہ نہیں کریں گے۔ اچھا، علی محمد خان، جو کہ پی ٹی آئی کے ایک اور سپہ سالار ہیں، انہوں نے آج بڑی اچھی بات کی۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو ٹویٹر کو بند کیا ہے، اس کے اوپر عالمی عدالت میں جانا چاہیے۔ ظاہر ہے یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ اب اگر سوچیں کہ ٹویٹر اس لیے بند کیا کہ پی ٹی آئی کی پروپیگنڈے کے خوف سے، تو یہ تو بڑی حیران کن بات ہے، یہ تو بڑی حماقت کی بات ہے۔ پی ٹی آئی تو ہر روز یہی کرے گی، آج ٹویٹر بند کیا، کل یوٹیوب بند کریں گے، پرسوں فیس بک بند کریں گے۔ یہ تو انسانی حقوق کے خلاف بات ہے، اور یہ سوشل میڈیا پاکستان میں نرش نہیں ہونے دیں گے۔ تو یہ ان کو یہ اسٹریٹجی ٹھیک نہیں ہے کہ ٹویٹر بند کر دیں، اور ٹویٹر بیسیکلی نریٹو بناتا ہے، تو ٹویٹر کھولنا پڑے گا۔ اور عالمی عدالت میں علی محمد خان نے کیا جانا، پاکستان کی عدالتوں میں جائیں، وہی یہ کھول لیں گے۔ پی ٹی آئی کی جانب سے جو دھاندلی کا واویلا مچایا جا رہا ہے، اس کی تھوڑی سی حقیقت آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ اس دھاندلی کے واویلا میں یہ شور بہت مچاتے ہیں کہ دھاندلی ہو گئی، 180 سیٹیں 180 سیٹیں کھا گئے، 180 سیٹیں آ گئی۔ اب کوئی آپ سے پوچھے کہاں ہے 180 سیٹیں، اس پہ کمپلین کیا کی؟ انہوں نے میریٹ ہوٹل میں ایک پریس کانفرنس کی، اس میں کہا
کہ بھائی یہ ہمارے 100 ممبران، یہ دھاندلی کے ثبوت، یہ اچھا وہ کسی نے چیک نہیں کی ہے، میڈیا کے سامنے پریس کانفرنس کی، اللہ اللہ خیر صلی اللہ. لیکن اصل حقیقت کیا ہے؟ انہوں نے ایم کیو ایم کی سیٹوں کے 18 سیٹیں جو ملی، اس کے علاوہ کہا کہ تاریخ کی بدترین دھاندلی ہو گئی. 18 سیٹوں پہ ابھی تک 2 سیٹوں پر کمپلین درج کرائی گئی ہے. انہوں نے کہا پورا پنجاب ہمارا لوٹ لیا گیا. پنجاب کی صرف 10 نشستوں پر اعتراض کیا گیا ہے، اور اس کے مقابلے میں کے پی کے کی 24 نشستوں پر دوسری جماعتوں نے اعتراض کیا ہے. تو ان کا شور زیادہ ہے، حقیقت بہت کم ہے. کچھ مزید تفصیلات ہیں، ابھی ان کا اشارہ دینا بھی مناسب نہیں ہے. اگلے ویلاگ میں اس پر بات کریں گے. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.